मोहतरम नाज़रीन इकराम, इस वक्त ये जो गांव आप देख रहे हैं ये सद्दोवाल गांव का नाम है और इसमें कुल घराने 700 हैं और 4200 आबादी है। और अभी आप देख रहे हैं कि ये जो बच्चियां और बेटियां पानी यहां से भर रहे हैं, ये गंदा पानी है, बारिश का पानी यहां पर जमा होता है तो ये लोग इसी पानी को भरते हैं और इसी पानी को पीते हैं। इसमें देखें भैंसें भी हैं और वो बच्चियां जो हैं वो पानी यहां से भर के अपने घरों में ले जा रही हैं। तो इस वक्त यहां पानी का बहुत बड़ा मसला है। ये सारे बच्चे जितने भी हैं यहां पर ये गंदा पानी पीते हैं और लाजमी बात है कि ये गंदा पानी सेहत के लिए इंतहाई ख़तरनाक है। और यहाँ TDS लेवल जो है वो 9000 है जो कि स्टैंडर्ड 160 होना चाहिए। जो मिनरल वाटर के अंदर TDS लेवल होता है वो 160 है लेकिन यहाँ पर 9000 है। तो आप अंदाज़ा कर लें कि यहाँ ये पानी कितना ख़तरनाक है और मुजरे सेहत है। लेकिन ये पानी जो है वो यहीं लोग, ये बच्चे जो हैं आप देख रहे हैं कि सारे यहीं पर पानी पीते हैं। तो आइए मैं कुछ बुज़ुर्गों से पूछता हूँ। अस्सलाम वालेकुम। तो सदना की जी मोहम्मद अख्तर जी ते इत थोड़ा जामपाले से पिंड जी सब पिंड कितनी उम्र है थोड़ी? उम्र 60 साल दी। ते शुरू तो ये पानी इतो ही तुसी शुरू के जी चलदा है, कोई सबब भी नहीं। और अच्छा और कोई रास्ता? कोई रास्ता नहीं। ये बारिश का पानी इकट्ठा होया? पानी बारिश से इकट्ठा जी जा दे खुदाई करके बन चाड़ के ये बड़ा ओको पीछे से इस तरह खोदे जी। अच्छा पानी फिर बारिश ना थल्ले भी चला जाता जी? पानी खत्म भी हो जाता। पानी खत्म हो जाता फिर जब खत्म होता तो की कर दियो? वक्त जनाब असी बड़ा मुश्किल है दूर हो गए कदी है जी दरिया से जाए जो गाड़ियां ले आया कोई टैंकर ले आया कोई पानी भर आदोवाल जाते हैं। इसी तरह वो कितना दूर है यहां से? वो यहां से तकरीबन वो 10 किलोमीटर 12 किलोमीटर ऐसे ऐसे सफर है। यही वहां से पानी भर के लाते हैं। और ये भी जो पानी है इसमें गंदगी गलाजत पीछे से हमको सब गंदा मंदा पानी पी रहे हैं इसमें कोई शॉर्ट। तो यहाँ कोई यरकान की मर्ज वाले मरीज हैं? यरकान वाले मरीजात बहुत ऐसे मरीजात बहुत है, मलेरिया बुखार पानी की वजह से जो है ना ऐसी ऐसे बहुत बीमारियाँ पेट की यहाँ पे बहुत बीमारियाँ लगती हैं क्योंकि ये पानी गंदा है। और बहुत अरसे से हम तकरीबन 35-40 साल से यही पानी पी रहे हैं। तो बराए मेहरबानी अगर आप में पानी साफ आप मुहैया कर दें तो आप लोगों की बहुत बहुत मेहरबानी होगी और तायात हम आप लोगों की दुआ देंगे। नाज़रीन कराम अभी आपने देखा कि ये गांव वाले लोग जो हैं यहाँ से पानी भरते हैं और पानी भर के ये अभी आप देख रहे हैं कि ये गंदा पानी है। अभी पहले ख़वातीन भी यहाँ से पानी भर के ले गई हैं। तो ये पानी आप देख रहे हैं कि ये गंदा पानी है और हमने नामे हुसैन पर पानी पिलाया। और आपने देखा कि चकशफी में और डफर में और इसी तरह से ढोक वेस में जो है वो सिलसिला जारी है। अस्सलाम वालेकुम। की नाम तो सादा? वसीम। वसीम, तो ये पानी कहाँ से भरा है? बनी में है? बनी में, इधर बनी में। तो ये पानी जो है इसको फिर जाके इसी को पी लोगे? जी। दिखाओ का पियो ज़रा। ये देख रहे हैं आप पानी का नाज़रीन का ये कड़वा पानी है और यही पानी जो है ये पीते हैं। अब लाजमी बात है ये बच्चों का यहाँ पे इनका तो मशगला होगा लेकिन यकीनन ये पानी इंतहाई नुकसान। ये तो पानी गंदा नहीं है ये? जी। वो भैंस भी और वो इसी जगह पी रही है? जी। फिर इस जायका कैसा है चले आबाद है अरसे तो सी तकलीफ है इस एस बन्ने दे आ जड़े बन असि बन सदे ने उधर मतलब तालाब सदे ने इत तकरीबन 20,000 जानवर रोज पानी पींदा। ठीक है वो पेशाब भी कर देन फोसियां भी कर देन ओही पानी असि भी पीने असि फिर बीमार तो होना ना जी सही। इस वास्ते साड़ी इल्तजा है साड़ी कोई इमदाद की वजे साढ़े उत्ते रहम किया वजे इन इंसानों के उत्ते क्यों गैस तो इस वक्त जिस एडवांस दुनिया जा रही है दुनिया चंद ते पहुँच रही है लेकिन असि पानी को मरू सन बुनियादी एक हकूक है वह सन नहीं मिल रहा। इस बात इतने जानवर जितों पानी पीते खाली लंघ जान वो जैसे पानी पीते ना पेशाब भी कर देन खोसियां भी कर देन। रुकावट बनना है
اس تو پہلے بھی ہر مہینے چ دو مہینے بعد کوئی تنظیم آ رہی ہے کہہ رہی ہے جی کہ اسی آ رہے ہیں تمہیں پانی دینے واسطے گراج اعلان کرا دو اکٹھے ہو جاؤ اس طرح لوگ اکٹھے ہو گئے انہوں نے نا ختم ہو گیا انہوں نے اندر کے یہ بھی جھوٹے بھی واپس چلے جا سکتے یہ بھی واپس چلے جا سکتے ٹھیک ہے اور یہ پانی جو اکٹھا ہوا یہ بھی بارش کی پہل ہوا اگر بارش اگر چھ مہینے نہیں ہوتی سال نہیں ہوتی ختم ہو جاتا پانی اس تو علاوہ جس طرح مینرل واٹر ہے لوگ پیندے پیسے دے کے اسی اتوں دہ دہ کلو میٹر پیسے دے کے رکشے والے انہوں کو گیلن پانی سے بھروا کے گھر استعمال کرتے ہیں جہاں سنوں 800, 900, 1000, 1200 روپئے رکشہ لینا جا پانی ہفتے کا چار دن کا پانچ دن سارے کو کٹھا ہوتا یہ تلا تو فیل ہے بارش جو آتی ہے پانی کٹھا ہوتا سارے کو چلو جانور پی لیں اسی بھی نال پی لینا چک شفی نہیں مطلب میرا ایکسیڈنٹ ویسے میں نہ جا سکا لیکن پتہ لگا کہ اتنے تھی جانا پرووائڈ کیا ہے تھی اپنا پلان لگے کچھ لوگ ویک آئے ڈفر کچھ سارے لوگ ہیں ویکھن گئے کہ اسی بڑے مطمئن ہاں اور کل پرسوں جس ٹیم آئی انہیں کہا جی کہ سارے آن کے مطلب سر آن گئے تو وہ جڑا نا اس چیز نے ویکھن گے اگر دوڑی واقعی محرومی ہوئی تو وہ دور کرن گے تو اسی دوڑے کر ریکویسٹ کرتے ہیں اس چیز کی ٹھیک ہے ہر لحاظ نہ کہ اگر یہ سارے واسطے ہو پہنتا تو یہ بہت بڑی مہربانی ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم میں نے ڈپر پروجیکٹ چیک کیتا پانی بہت میٹھا اور لوگ بڑے بہت مشکل میں چاہے بڑے آسانی سے ڈپر بھی گیا چک شفی بھی گیا چک شفی کا پانی بھی پیتا بہت اچھا پانی ہے تو لوگ بڑے خوش نے بڑی دعائیں دے رہے ہیں تنظیم نے اللہ تعالیٰ سارے کا بھی کرم کرے سارے کو بھی پلان لگ جائے تو دوڑی مہربانی نال سارے نال سارے نال پہلے سن پرائرٹی دیتی بنے کہ سارے نال اوکے ہو سی آنے یہ دوڑی بڑی سپیشل مہربانی ہو سی جی ہاں بہت گندا پانی ہوتا ہے اور اس میں گائے پانی پیتی ہیں یہ بہت گندا پانی ہے ہم بھی یہی پیتے ہیں اور جب بارش ہوتی ہے پھر ہم پیتے ہیں یہ بہت گندا پانی ہے پلیز آپ بچے بیمار بھی ہیں یہ بہت بچے بیمار ہوتے ہیں پیٹ کا درد ہے جی سب کو ہوتا ہے یہ اس کو بھی ہو رہا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم ناظرین کرام حسینی سبیل کے لیے یہاں اس علاقے میں پہلے ہم نے 3 حسینی سبیلیں لگائی ہیں مزید یہاں 4 گاؤں ہیں 4 گاؤں جن کا ہم نے سروے کیا کوڑا ہے اور 5 گاؤں ہیں کوڑا گول پور اور ایک ڈھوک کلی وال سدو وال سگرا یہ 5 گاؤں ادھر ہیں جو ہم نے سلیکٹ کیے ہیں تو یہ جگہ انہوں نے وقف کی ہے اس جگہ پہ ہم انشاءاللہ تعالی بورنگ ہوگی اور یہاں ٹی ڈی ایس لیول چونکہ 9000 ہے تو یہاں پر ایک مشین وغیرہ اور 20000 گیلن کا چونکہ بڑا گاؤں ہے تو 700 گھر ہیں اس میں تو یہاں ایک بڑا جو ہے وہ لگے گا تو اس حوالے سے ہم ان شاء اللہ تعالیٰ ان کی مدد کریں گے یہ آپ لوگوں کے تاثرات آپ نے سنے تو پہلے بھی ہم نے پریکٹیکلی 3 گاؤں میں تو پانی جاری ہے تو مزید یہاں پر یہ بجلی کا کھمبا ذکر ہے اچھا یہ ٹرانسفارمر وہاں سے لیکن ٹرانسفارمر تو ہمیں نیا لینا پڑے گا یہاں پہ تو یہ جگہ حاجی صاحب کون سے ہیں جن کی جگہ کن کی ہے جگہ کن کی ہے یہ جگہ آپ دیکھ رہے ہیں جگہ انہوں نے وقف کی ہے تو اسی جگہ پر انشاءاللہ تعالی پلانٹ لگائیں گے اور یہ جگہ جو وقف ہو جائے گی اور کوئی آپ میں سے ساتھی میری بہن بیٹی ٹھیک محرم الحرام کے اس مہینے میں کوئی بیٹی بہن بھائی بزرگ سارے ان سے تعاون کریں یہ آپ دیکھ رہے ہیں یہ سامنے یہ گندا پانی ہے تو ان بھائیوں کی اس سے نجات دلانا چاہتے ہیں تاکہ یہ لوگ اس گندے پانی سے نجات حاصل کریں اور بچے بیمار ہیں ہیپاٹائٹس سی کے مریض ہیں یہ گندا پانی انتہائی خطرناک ہے جراثیم سے بھرا ہوا ہے یہاں جانور گدے وغیرہ گندگی بھی کرتے ہیں اور وہی غلاظت والا پانی یہ لوگ بھر کر لے جاتے ہیں اور کچھ خریدتے ہیں لیکن جو غریب ہیں وہ تو افورڈ نہیں کر سکتے تو ہم چاہتے ہیں ان بچوں کو یہ معصوم بچے اچھا پانی چاہیے بچوں آپ کو اچھا کس کس کو چاہیے ہاتھ کھڑا کرو یہ آپ سارے دکھ رہے ہیں یہ سارے بچے یہ سارے بچوں کی یہ خواہش ہے کہ یہاں پانی صاف ہو اور میٹھا پانی ہو تو مجھے امید ہے کہ آپ حضرات ان کے ساتھ تعاون کریں